گلگت بلتستان کے چھوٹے سے قصبے سے تعلق رکھنے والے ننھے ویلاگرز شیراز نے آئندہ ویلاگز نہ بنانے کا اعلان کر کے اپنے لاکھوں مداحوں کو افسردہ کر دیا۔ شیراز نے رواں برس جنوری میں ہی یوٹیوب، انسٹاگرام اور فیس بک پر ویلاگز بنانا شروع کیے تھے۔ شیراز نے یوٹیوب پر 17 جنوری 2024 کو اپنا پہلا ویلاگ اپلوڈ کیا تھا، جسے اب تک تقریباً 10 لاکھ بار کے قریب دیکھا جا چکا ہے۔ شیراز نے اپنے چند ہی ویلاگز میں نہ صرف پاکستان اور بھارت بلکہ دیگر ممالک میں اردو سمجھنے والے افراد کی بھی توجہ حاصل کر لی تھی اور یوٹیوب پر ان کے سبسکرائبرز کی تعداد 15 لاکھ سے زائد ہو چکی تھی۔ شیراز نے یوٹیوب پر مجموعی طور پر 84 ویڈیوز اپلوڈ کی، جس میں سے متعدد ویڈیوز کو لاکھوں بار دیکھا گیا، اور فیس بک پر بھی ان کے 16 لاکھ جبکہ انسٹاگرام پر 21 لاکھ فالوورز ہیں۔ شیراز نے درجنوں ویلاگز اپنی چھوٹی بہن مسکان کے ساتھ بھی شیئر کیے اور دونوں بچوں کو ان کے سادہ انداز کی وجہ سے کافی پسند کیا گیا۔ شیراز اور مسکان نے 16 مئی کو یوٹیوب اور انسٹاگرام پر ویلاگ شیئر کرتے ہوئے بتایا کہ اب دونوں ویلاگز نہیں بنائیں گے۔ دونوں نے اپنے لاکھوں چاہنے والوں سے اجازت مانگی اور اس دوران دونوں آپ دیدہ بھی ہو گئے۔ شیراز کا کہنا تھا کہ انہیں ویلاگز بنانا بہت پسند ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ ویلاگز بناتے رہیں، لیکن والد نے اب انہیں ایسا کرنے سے منع کر دیا ہے کیونکہ ان کے والد کی خواہش ہے کہ وہ اور مسکان اچھی طرح تعلیم حاصل کر لیں۔ شیراز نے کہا کہ وہ اپنے مداحوں کو یاد کرتے رہیں گے، اور اگر وہ بھی مداحوں کو یاد آئیں اور وہ ان کی ویلاگز دیکھنا چاہیں تو وہ ان کے والد کو پیغامات بھیجیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ اگر والد نے انہیں اجازت دی تو وہ ویلاگز بنانا شروع کریں گے، لیکن فی الحال اب وہ ویلاگز نہیں بنائیں گے۔